توجہ سنیو بادشاہ نے سونے یوسف علیہ السلام دے کمالات امانت داریاں دیانت داریاں ایمان داریاں سونے اخلاق اعلی صفات ویکھ لے ویکھن تو بعد کہندا ہے اج تو ساڈی کچہری وچ ہون تو بعد مکین بڑی عزت شان والا ہوے گا پہلے تو پردہ تے غلام سے او تیرا دور ختم ہن تو ساڈی کچہری دے اندر خاص شمار ہونے توجہ ذرا فوراً حضرت یوسف علیہ السلام فرماندے نے جس نے ویکھیا بادشاہ میرے دین نو منی بیٹھا ہے میری عظمت نو منی بیٹھا ہے میری سچائی نو منی بیٹھا ہے میری امانت رو میں امانت داری منی بیٹھا ہے میری ایمانداری منی بیٹھا ہے میرے خدا نے جو میرے تے فضل کرم فرمائے نے اج انہاں نو ویکھ ویکھ کے منی بیٹھا ہے اتے اج تو ساڈی کچہری دا سجن وڈیرا ہے اج تو بعد خاصاں وچ عاماں وچ نہیں آ فورن فرماوندے نے قال اجعلی علی خزائن الارض حفیظ علیم نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ اللہ دے رسول نے پہلو بادشاہ دے دل بلکہ انیاک ملک کے مصر دے اپنی امانت داری دین داری سچائی دا سکہ بٹھایا ہے جس لئے سکہ بیٹھ گیا پھر فرمان دے نے جس لئے بادشاہ نے آکے آج تو ساڈی کچاری دا سردار ہے او نوکری او غلامی والے کم ختم تیرے حضرت فرمان دے فوراً موقع ویکھیا جنو کہندے نے لویا گرم ہے ہن سٹ مارن دے سوال ہے آپ فوراً فرمان دن مینو وزیر خزانہ بنا دے مینو اللہ نے محافظ بھی بنایا ہی تے علم والا بھی بنایا ہی کی بڑا مینو میں گل کرن لگا ذرا توجہ ہے میرے اگے گلاں کھل دیا ہوندیاں رات پاویں گزر جائے قال اجعلنی علی خزائن الارض زمین دے خزانیاں دا سردار مینو بنا دے وزیر خزانہ اونوں ہی کہندے نے ہور کینوں کہندے انی حفیظ میں حفاظت کرنا والا وہاں خیانت نہیں کراں گا پچھا ویکھ تے بیٹھا ہے جے میں تیری عورت وچ نہیں خیانت کیتی تے تیری دولت وچ کتھوں ہے بولا ڈھڈلا مرے تینو کہیں تینو اے اینو علم کہندے نے تو تے کتے والی بھک بھک بولنا سننا ہے
ਜਿਹਨੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਵਾਲੀ ਭੌਮ ਸੁਣਨੀ ਹੋਵੇ ਸਕੂਲਾਂ ਜਾਵੇ, ਜਿਹਨੇ ਇਲਮ ਸੁਣਨਾ ਹੋਵੇ ਉਹ ਫਕੀਰ ਕੋਲ ਆਵੇ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਤਾਂ ਤੇ ਨਾਚੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਆਵੇ ਤੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰਾਂ ਦੇ ਪਿਸ਼ਾਬ ਸੁੱਕ ਜਾਂਦੇ, ਮੌਲਵੀ ਪਿੱਛੋਂ ਬੈਠ ਕੇ ਪੀਰ ਪਿੱਛੋਂ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਭੌਕੀ ਜਾਏਗਾ, ਨਾਮ ਚਲਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ। ਫਿਰੇ ਮੂੰਹ ਲੱਖ ਲਾਲਤ ਅੱਗੇ ਜੰਮਣ ਤੇ ਚੂਹੇ ਦਾ ਪੋਤਰਾ ਅਜੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਸਭ ਮੌਲਵੀ ਹਲਕੇ ਕੁੱਤੇ ਵਾਂਗ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲੜਨ, ਨਾ ਪੀਰ ਨਾਲ ਲੜਨ, ਕਸਮ ਉਜ਼ਾਦੀ ਕਰਕੇ ਕਹਿਣਾ ਜਦ ਕਬਜ਼ਾ ਕੁਦਰਤ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਹੈ। ਜੇ ਹਰ ਘਰ ਹਰ ਮੌਲਵੀ ਦੇ ਪੀਰ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਫਕੀਰ ਚਿਸ਼ਤੀ ਨਾ ਸ਼ਿਕਸਤ ਦੇ ਗਿਆ, ਉਹ ਮੇਰੇ ਬਾਲ ਬੜੇ ਬਲਕੇ ਮੈਂ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚੈਲੰਜ ਕਰਨਾ, ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਕੀ ਚੈਲੰਜ ਕਰਨਾ, ਮੈਂ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ। ਕੀ ਹਕੂਮਤ ਵਾਲਿਓ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਦ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਤੇ ਮਜ਼ਹਬ ਆਲੇ ਸੁਨਨਤ ਦੀ ਸੱਚਾਈ ਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਫਿਰਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਓ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬੋਲਣ, ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿਓ ਚਿਸ਼ਤੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਖੁੱਲ ਕੇ ਬੋਲੋ। ਅੰਨੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰੋ, ਹਕੂਮਤ ਵਾਲੇ ਅੰਨੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰੋ, ਨਾ ਕਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਚਾ ਜੋੜਿਆ ਜੇ, ਨਾ ਸਾਡੇ ਤੇ ਜੋੜਿਆ ਜੇ। ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿਆ ਜੇ ਲੜਨਾ ਨਹੀਂ, ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਬਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਤਕਰੀਰਾਂ ਕਰਨ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰੀਏ। ਮੈਨੂੰ ਕਸਮ ਉਹ ਜ਼ਾਤ ਦੀ, ਜੇ ਫਿਰਕੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਆਵਾਮ ਸਾਡੀਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਡੇਰਿਆਂ ਨੂੰ ਖੱਲੇ ਨਾ ਮਾਰਨ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਦੇ ਸਦਕੇ ਜਾਈਏ। ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਸੋਹਣੇ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੋਂ ਜ਼ਮੀਨ ਵੱਤਰ ਚ ਲਿਆਈ ਦੀ ਏ, ਫਿਰ ਬੀਜ ਸੁੱਟੀ ਰਹੇ, ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਅਮਲ ਵਿਖਾ ਕੇ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦਿਆਨਤਦਾਰੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰ, ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਵੱਤਰ ਤੇ ਲਿਆਉਂਦੀ। ਅੱਜ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਜ ਤੂੰ ਸਾਡੀ ਕਚਹਿਰੀ ਦਾ ਵਡੇਰਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਸੁਣ ਲੈ, ਮੈਨੂੰ ਵਜ਼ੀਰ ਖਜ਼ਾਨਾ ਬਣਾ ਦੇ, ਮੈਂ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਵਾਂ, ਜੇ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਰਿਹਾ ਵਾਂ, ਤੇਰੀ ਦੌਲਤ ਦਾ ਵੀ ਮੁਹਾਫਿਜ਼ ਰਹਾਂਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਓਏ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਅਗਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਹ ਤੇ ਸੁਣ ਲੈ, ਸੁਣ ਲੈ, ਹਿਕਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁਣ ਕਈ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲਦੀ ਏ, ਹਿਕਮਤ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਨਿਕਲਦੀ। ਉਹ ਝੱਲੀ ਦਾ ਉਹ ਦੌਲਤ ਦੌਲਤ ਹਕੂਮਤ ਉਹਦੇ ਸਪੁਰਦ ਕਰੀ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲੋਂ ਤੇਰੀ ਔਰਤ ਤੇ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਮੁਹਾਫਿਜ਼। ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਕੁੱਤੀ ਵੀ ਹਵਾਲੇ ਨਾ ਕਰੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਗਲਤ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲੈ, ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੀ ਬਣੇਗਾ ਤੇ ਲੁੱਟ ਮਾਰ ਕਰੇਗਾ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੇ ਮੁਲਕ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਿਆਣੇ ਬਣਦੇ ਜੇ ਸਕੂਲੀਓ, ਮੈਂ MA ਪਾਸ ਆ, ਅੰਨੀ ਦਿਆ ਮੈਂ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਪਾਸ। ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਸਕੂਲ ਵਾਲੇ ਕੰਜਰ ਇਲਮ ਖੋਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਦਿੱਤੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। ਇਹ ਤੇਰਾ ਮੁਕਾ ਲੈ ਕੇ ਤੂੰ ਸਮਝੀ ਖੜਾ। ਹਾ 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 ਹਾ
سکول والے دنیا والے ارب اجم سارا اکٹھا ہو کے مینوں اربا روپئے دے وے آکے چشتی سندر دی کتی کتا دے دے اسی پڑھا کے تینوں دینے آ میں وہ بھی نہیں دینا اللہ گل نہیں سواد نہیں آ رہا گل دل نو نہیں لگتی گلا جاننے بھی ہیں تے پرے دے آپ لیکچر بھی نہیں پرے بیٹھے انشاءاللہ گل بھی کر جان گے یہ پرے گل پہ کرنا ساری دنیا پہ سن دی کہ نہیں جڑا عورت دا محافظ ہوے گا وہی دولت دا محافظ بنے گا انی حفیظ علیم فرمایا مینو حفاظت دا بھی اللہ نے کور سکھایا ہے تے مینو علم بھی دیتا ہے ونڈن دے سارے علم جاننا مینو مالک نے دسیا ہے دولت تقسیم کیویں کری دی میں انج نہیں کرنا اکڑے بکھے مرد رہن تے چک کے ملک ریاض نو دیواں تے تو چلو ملک دے خزانے لوٹ دے مسیح در پر پے دی بنا ایک گھر نو روند ایک مسیح در پر پے بنا دے انج دے فدو حاکم نہیں ہوندے بول ڈڈلا مرے بول لانتی حکومت لانتیاں نے کم نے فرمایا مینو اللہ نے علم دتائی ونڈا گا پوری ترکڑی دی تول تے حقدار نو حق دیاں گا دوجے نوں دیاں گا اج تیرے کول ایک حکمت دی گل آ گئی کہ نہ آئی قرآن دے وچوں کیڑی جتھے عزت دا ڈر لگے تینوں عزت دا خطرہ ہے جے تو اس دلے نو حکومت نہ دیویں اوے انی دا پوترا تینوں حالے بھی سمجھ نہیں آئی او مرے نہیں سمجھ آئی تے تے ہاتھ کھڑا کر کے آکھو گے سکولی طبقہ جڑا ہے یہ عورتاں دے بارے عورت اپنی عزتاں دے بارے انہاں تو سانوں کوئی خطرہ نہیں بولو ذرا تے حکومت بنے میں اس دن پر گل سن تو کو نہیں دینا یہ پچھو دین والے دین دے نے تو میں دے میں پھدو بنے شیطان خان نے گل ساری میدان وچ لے آ کے رکھ دتی کہ نہیں رکھی اسی جیڑی سمجھاندے ساں جیڑی سنواندے ساں سانوں آندے تھے تسی ایویں نہیں کیڑا ہے اللہ نے ہکو شیطان خان والی ساری گل کہانی سمجھا کے وہ ماری کہ نہیں ماری لیکن اتنا کر جس نے پچھلوں بناؤندے نے بنانے والے ہور نے تو کم از کم اپنے آپ نو کافر اپنے آپ نو جانمی تے نہ بنا ضرور لعنت لینی ووٹ پا کے پر رو گل مکی خزما نو کھان بناون والے او ہن او بناوندے ہی رہن گے تو پاویں ووٹ پاویں تے پاویں نہ پاویں تینوں نری لعنت بھی لبدی ایویں نہیں نہیں کوئی گل نہیں آخر جہنم بھی تے کسے واسطے بنی ہے بہت اچھی گل سمجھ نہیں لگی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر توجہ ذرا آخری حکمت اللہ دا رسول ہو کے
تے حکومت منگدا ہے پیا. میرے لفظاں تے غور ہوئے تے گل حکمت تے غور ہو تو کوئی پتہ نہیں مکھے کہنا. اللہ دا رسول ہو کے تے سوال کر دینے طلب کر دینے. میں علم والا, میں حفاظت کرن والا, مینوں وزیر خزانہ بنا دے. وزارت خزانہ منگ دے پئے. معلوم ہویا حکومت منگنا او دی طلب رکھنا. جے کسے بندے نوں یوسف علیہ السلام کو امانت تے صداقت مل جاوے تے گناہ نہیں رسول دی سنت. ایتھوں ہن اگلی کہاں لفظ بس جو اگلا دسنا چاہنا عقیدے دی گل. عقیدے دی گل کوئی آخدن حضرت معاویہ حکومت کا طلبگار تھا. انی دا پوترا میں کہنا حکومت دا طلبگار سن. امام حسین حکومت دے طلبگار سن. حضرت معاویہ حکومت دے طلبگار سن. حضرت عباس حکومت دے طلبگار تھے. مولا علی حکومت کے طلبگار تھے. لیکن یہ کون سی طلب ہے؟ اگر یوسف طلب کرے تو اعتراض نہیں. تے کنجرا جے رسول دا صحابی طلب کرے تے تو بد نہیں تا سمجھنا. خود دعا علم دی کمی ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدر. سمجھ آئی نہیں؟ حکومت کرن دا دوسرے لفظ ہیں حکومت دا اہل ہوئے حضرت یوسف آنگو. حکومت طلب کرے تو اللہ دی مرضی, اللہ نو پسند دے, مالک نو پسند دے. میں یقین کرنا ایویں سمجھ اس دریا وچوں میں ایویں چٹکی بھر کے تین سنائی, ورنہ ایدی میں حکمتاں بیان کراں تے ترتیب نال اللہ اکبر پھر مینوں کئی ہفتے لانے پین گے. ایک محفل وچ بیان نہیں ہو سکے. امید بڑی ہے تواڈے دل نو سکون آیا ہونا ہے اور تواڈا شوق پورا ہو گیا ہونا ہے.